الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ذکر چل رہا تھا اور آپ کے زمانے کی جو جنگیں تھیں ان کا ذکر ہو رہا تھا مدائن کی فتح کے بارے میں مرزا بشیر احمد صاحب نے
سید خاتم النبیین میں لکھا ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کی پیشگوئی آن سلم کو اللہ تعالیٰ نے فرمائی تھی اللہ تعالیٰ کے علم سے، اس کو ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ خندق کھودتے کھودتے ایک جگہ سے ایک پتھر نکلا جو کسی طرح ٹوٹنے میں نہ آتا تھا، اور صحابہ کا یہ حال تھا کہ تین دن کے مسلسل فاقے سے نڈھال ہو رہے تھے، آخر تنگ آ کر وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ ایک پتھر ہے جو ٹوٹنے میں نہیں آتا۔ اس وقت آپ کا بھی یہ حال تھا کہ بھوک کی وجہ سے پیٹ پر پتھر باندھ رکھا تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً وہاں تشریف لے گئے اور ایک کدال لے کر اللہ کا نام لیتے ہوئے اس پتھر پر ماری۔ لوہے کے لگنے سے پتھر میں سے ایک شعلہ نکلا جس پر آپ نے زور کے ساتھ اللہ اکبر کہا اور فرمایا کہ مجھے مملکت شام کی کنجیاں دی گئی ہیں، اور خدا کی قسم اس وقت شام کے سرخ محلات میری آنکھوں کے سامنے ہیں۔ اس ضرب سے وہ پتھر کسی قدر شکستہ ہو گیا۔ دوسری دفعہ آپ نے پھر اللہ کا نام لے کر کدال چلائی اور پھر ایک شعلہ نکلا جس پر آپ نے پھر اللہ اکبر کہا اور فرمایا اس دفعہ مجھے فارس کی کنجیاں دی گئی ہیں اور مدائن کے سفید محلات مجھے نظر آ رہے ہیں۔ اس دفعہ پتھر کسی قدر زیادہ شکستہ ہو گیا۔ تیسری دفعہ آپ نے پھر کدال ماری جس کے نتیجے میں پھر ایک شعلہ نکلا اور آپ نے پھر اللہ اکبر کہا اور فرمایا اب مجھے یمن کی کنجیاں دی گئی ہیں، اور خدا کی قسم صنعاء کے دروازے مجھے اس وقت دکھائے جا رہے ہیں۔ اس دفعہ وہ پتھر بالکل شکستہ ہو کر اپنی جگہ سے گر گیا، اور ایک روایت میں یوں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع پر بلند آواز سے تکبیر کہی، اور پھر بعد میں صحابہ کے دریافت کرنے پر آپ نے کشوف بیان فرمائے، اور مسلمان اس عارضی روگ کو دور کر کے پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئے، یعنی پتھر توڑنے کا جو کام تھا پھر کام میں مصروف ہو گئے، پھر خندق کی کھدائی شروع ہو گئی۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ نظارے عالم کش سے تعلق رکھتے تھے، گویا اس تنگی کے وقت میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمانوں کی آئندہ فتوحات اور فراخیوں کے مناظر دکھا کر صحابہ میں امید و شگفتگی کے روح پیدا فرمائی، مگر بظاہر حالات یہ وقت ایسا تنگی اور تکلیف کا وقت تھا کہ منافقین مدینہ نے ان وعدوں کو سن کر مسلمانوں پر پھپتیاں اڑائیں کہ گھر سے باہر قدم رکھنے کی طاقت نہیں ہے اور کیسر و کسرا کی مملکتوں کے خواب دیکھتے ہیں، مگر خدا کے علم میں ساری نعمتیں مسلمانوں کے لیے مقدر ہو چکی تھیں۔ چنانچہ یہ وعدے اپنے وقت پر، یعنی کچھ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں اور زیادہ تر آپ کے خلفاء کے زمانے میں پورے ہو کر مسلمانوں کے لیے ازدیاد ایمان و اطمینان کا باعث ہوئے۔ مدائن کی فتح کا وعدہ جو ہے یہ حضرت عمر کے دور خلافت میں حضرت سعد کے ہاتھوں پورا ہوا، جیسا کہ آن سلم کو دکھایا گیا تھا کہ مدائن فتح ہوگا، یہ حضرت عمر کے زمانے میں پورا ہوا۔ قادسیہ کو فتح کرنے کے بعد اسلامی لشکر نے بابل کو فتح کیا۔ بابل موجودہ عراق کا قدیم شہر تھا۔ بابل کو فتح کرنے کے بعد کوسہ نام کے ایک تاریخی شہر کے مقام پر پہنچے۔ یہ جو ہے یہ بابل کا نواحی علاقہ ہے، کوسہ جو ہے یہ وہ جگہ تھی جہاں حضرت ابراہیم کو نمرود نے قید کیا تھا، اور قید خانے کی جگہ اس وقت تک محفوظ تھی۔ حضرت سعد جب وہاں پہنچے اور قید خانے کو دیکھا تو قرآن کریم کی آیت پڑھی، تلک الایام نداولہا بین الناس، یعنی یہ دن ایسے ہیں کہ ہم انہیں لوگوں کے درمیان ادلتے بدلتے رہتے ہیں تاکہ وہ نصیحت پکڑے۔ کوسہ سے آگے بڑھے تو بحر سیر نامی ایک جگہ پر پہنچے۔ یہ عراق کے شہر مدائن کے اس حصے کا نام ہے جو دریائے دجلہ کے مغربی کنارے پر واقع ہے۔
یہاں کسرا کا شکاری شیر رہتا تھا، حضرت سعد کا لشکر قریب پہنچا تو انہوں نے اس درندے کو لشکر پر چھوڑ دیا، شیر گرج کر لشکر پر حملہ آور ہوا، حضرت سعد کے بھائی ہاشم بن ابی وقاص لشکر کے ہراول دستے کے افسر تھے، انہوں نے شیر پر تلوار سے ایسا وار کیا کہ شیر وہیں ڈھیر ہو گیا، پھر اس کے بعد مدائن کا مارکہ بھی ہوا، مدائن بھی عراق میں، اس کی لوکیشن یہ ہے کہ بغداد سے کچھ فاصلے پر جنوب کی طرف دریائے دجلہ کے کنارے واقع ہے، چونکہ یہاں یکے بعد دیگرے کئی شہر آباد ہوئے تھے، وجہ کیا ہے اس کے نام رکھنے میں مدائن، کیونکہ یہاں یکے بعد دیگرے شہر آباد ہوئے تھے اس لیے عربوں نے اسے مدائن یعنی کئی شہروں کا مجموعہ کہنا شروع کر دیا۔ مدائن کسرا کا پایا تختہ، یہاں پر اس کے سفید محلات تھے، مسلمانوں اور مدائن کے درمیان دریائے دجلہ حائل تھا، ایرانیوں نے دریا کے تمام پل توڑ دیے۔ تاریخ طبری میں ہے کہ حضرت سعد نے کشتیاں تلاش کیں کہ وہ دریا کو عبور کر سکیں، لیکن معلوم ہوا کہ وہ لوگ کشتیوں پر قابض ہو چکے ہیں۔ حضرت سعد چاہتے تھے کہ مسلمان دریا عبور کریں، لیکن وہ مسلمانوں کی ہمدردی میں ایسا نہیں کرتے تھے، چنانچہ دیہاتی لوگوں نے بھی دریا عبور کرنے کا راستہ بتایا، کہ اس جگہ سے چلے جائیں تو کر سکتے ہیں آسانی سے، تاہم حضرت سعد نے اس پر بھی عمل نہیں کیا۔ اسی دوران دریا میں طغیانی بھی آ گئی۔ ایک رات آپ کو خواب دکھایا گیا کہ مسلمانوں کے گھوڑے پانی میں داخل ہوئے ہیں اور دریا کو پار کر لیا ہے، حالانکہ وہ طغیانی بھی ہے۔ اس خواب کی تکمیل میں حضرت سعد نے دریا کو عبور کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا۔ حضرت سعد نے فوج سے کہا کہ مسلمانوں، دشمن نے دریا کی پناہ لے لی ہے، آؤ اس کو تیر کر پار کریں، اور یہ کہہ کر انہوں نے اپنا گھوڑا دریا میں ڈال دیا۔ حضرت سعد کے سپاہیوں نے اپنے قائد کی پیروی کرتے ہوئے گھوڑے دریا میں ڈال دیے، اور اسلامی فوجیں دریا کے پار اتر گئیں۔ مقابل فوج نے یہ حیران کن منظر دیکھا تو خوف سے چیخنے لگے اور بھاگ کھڑے ہوئے کہ دیوان آمدند، یعنی دیو آ گئے۔ مسلمانوں نے آگے بڑھ کر شہر اور کسرا کے محلات پر قبضہ کر لیا۔ مسلمانوں کی آمد سے قبل ہی کسرا نے اپنے خاندان کے لوگوں کو وہاں سے منتقل کر دیا تھا، چنانچہ مسلمانوں نے آسانی کے ساتھ شہر پر قبضہ کر لیا۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشگوئی پوری ہو گئی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احزاب کے موقع پر خندق ہوتے ہوئے پتھر پر گدال مارتے ہوئے فرمائی تھی کہ مجھے مدائن کے سفید محلات گرتے ہوئے دکھائے گئے ہیں۔ ان محلات کو سنسان حالات میں دیکھ کر حضرت سعد نے سورہ دخان کی یہ آیات ہیں کہ کم ترکو من جنات و عیون و زروع و مقام کریم و نعمت کانو فیہا فاکہین کذالک وارثناہا قوما آخرین۔ کتنے ہی باغات اور چشمے ہیں جو انہوں نے پیچھے چھوڑے، اور کھیتیاں اور عزت و احترام کے مقام بھی، اور ناز و نعمت جس میں وہ مزے اڑایا کرتے تھے، اسی طرح ہوا اور ہم نے ایک دوسری قوم کو اس نعمت کا وارث بنا دیا۔ حضرت سعد نے حکم دیا کہ شاہی خزانہ اور نوادرات کو ایک جگہ جمع کیا جائے۔ اس خزانے میں بادشاہوں کی یادگاریں جو کہ ہزاروں کی تعداد میں تھیں، جن میں زرہیں، تلواریں، خنجر، تاج اور شاہی ملبوسات شامل تھے۔ سونے کا ایک گھوڑا تھا جس پر چاندی کا زین تھا، اور سینے پر یاقوت اور زمرد جڑے ہوئے تھے۔ اسی طرح چاندی کی ایک اونٹنی تھی جس پر سونے کی پالان تھی، اور مہار میں بیش قیمت یاقوت پروئے ہوئے تھے۔ مال غنیمت میں ایک فرش بھی تھا جس کو ایرانی بہار کہتے تھے۔ اس کی زمین سونے کی اور درخت پر چاندی کے، اور پھل جواہرات کے تھے۔ یہ تمام سامان فوج نے اکٹھا کیا، لیکن مسلمان سپاہی ایسے راست باز اور دیانتدار تھے، یہاں مسلمان سپاہیوں کی دیانتداری کا پتہ لگتا ہے، کہ جس نے جو چیز پائی اسی طرح لا کر افسر کے پاس حاضر کر دی۔ جب سامان لا کر سجایا گیا
اور دور دور تک میدان جگمگا اٹھا. حضرت سعد کو یہ دیکھ کر حیرت ہوئی اور کہا کہ جن لوگوں نے ان نوادرات میں سے کچھ لیا نہیں بلا شبہ انتہا کے دیانتدار ہیں. مال غنیمت حسب قاعدہ تقسیم ہو کر پانچواں حصہ دربار خلافت میں بھیجا گیا. فرش اور قدیم یادگاریں اس حالت میں بھیجی گئیں کہ اہل عرب ایرانیوں کے جاہو جلال اور اسلام کی فتح و اقبال کا تماشا دیکھیں. حضرت عمر کے سامنے جب یہ سامان چنے گئے تو ان کو بھی فوج کی دیانت اور استغنا پر حیرت ہوئی. حضرت عمر نے بھی بڑی حیرت کا اظہار کیا کہ کتنے ایماندار سپاہی ہیں. محلم نام ایک شخص مدینہ میں تھا جو دراز قد اور خوبصورت تھا. حضرت عمر نے حکم دیا کہ نوشیروان کے ملبوسات اس کو لا کر پہنائے جائیں. یہ ملبوسات مختلف حالتوں کے تھے, چنانچہ تمام ملبوسات اسے باری باری پہنائے گئے. ان ملبوسات کی خوبصورتی کو دیکھ کر لوگ حیران رہ گئے. اس طرح وہ فرش جس کا نام بہار تھا اس کو بھی تقسیم کروا دیا گیا. جنگ جلولہ ہے پھر جو 16 ہجری میں لڑی گئی. مدائن کی فتح کے بعد ایرانیوں نے جلولہ میں جمع ہو کر مقابلے کی تیاریاں شروع کر دیں. حضرت سعد نے ہاشم بن عتبہ کو 12,000 کے لشکر کے ساتھ حضرت عمر کے حکم پر ایرانی لشکر سے مقابلے کے لیے بھیجا. جلولہ عراق کا شہر ہے جو بغداد سے خراسان جاتے ہوئے راہ پر پڑتا ہے. یہاں مسلمانوں اور فارسیوں کے درمیان جنگ ہوئی. مسلمان جب یہاں پہنچے تو انہوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا. مہینوں محاصرہ رہا. ایرانی وقتاً فوقتاً قلعے سے باہر نکل کر حملہ آور ہوتے رہے. اس طرح 80 مارکے ہوئے. مسلمانوں نے جلولہ کی فتح کا حال حضرت عمر کو لکھا اور یہ بھی لکھا کہ حضرت قاقا حلوان میں خیمہ زن ہیں. نیز خط میں حضرت عمر سے اہل عجم کا تعاقب کرنے کی اجازت مانگی گئی, مگر آپ نے یہ بات منظور نہیں کی کہ نہیں تعاقب نہیں کرنا, پیچھے نہیں جانا, بلکہ فرمایا میں چاہتا ہوں کہ سواد عراق اور ایران کے پہاڑ کے درمیان دیوار حائل ہوتی تاکہ نہ ایرانی ہماری طرف آتے اور نہ ہم ان کے علاقوں میں جاتے. ہمارے لیے سواد عراق کا دیہاتی علاقہ کافی ہے. میں مال غنیمت حاصل کرنے پر مسلمانوں کی سلامتی کو ترجیح دیتا ہوں. اس بات میں مجھے کوئی شوق نہیں کہ مال غنیمت اکٹھا کروں. مسلمانوں کی حفاظت, جان کی حفاظت زیادہ ضروری ہے. ایک روایت کے مطابق حضرت سعد نے قضائی بن عمر دولی کے ہاتھ خمس میں سے سونے چاندی کے برتن اور کپڑے اور ابو مفضر اسود کے ہاتھ قیدی بھجوائے. دوسری روایت کے مطابق خمس قضائی اور ابو مفضر کے ہاتھوں بھیجا گیا تھا اور اس کا حساب زیاد بن ابو سفیان کے ساتھ ذریعہ بھیجا گیا, کیونکہ وہ حساب کتاب کے منشی تھے اور اسے رجسٹروں میں محفوظ رکھتے تھے. جب یہ سارا کچھ حضرت عمر کے پاس پہنچا تو زیاد نے مال غنیمت کے بارے میں حضرت عمر سے گفتگو کی اور اس کی تمام تفصیلات کیسے سنائیں. حضرت عمر نے فرمایا کیا تم مسلمانوں کے سامنے کھڑے ہو کر اس کو بیان کر سکتے ہو؟ یہ تفصیلات مجھے بتا رہے ہو؟ زیاد نے جواب دیا, خدا کی قسم روئے زمین پر آپ سے زیادہ میرے دل میں کسی کا ڈر نہیں, اور جب آپ کے سامنے میں نے بیان کر دیا تو اوروں کے سامنے کیوں نہیں بیان کر سکوں گا. چنانچہ حضرت زیاد نے لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر تمام حالات بیان کیے اور مسلمانوں نے جو کارنامے سر انجام دیے تھے ان کا بھی ذکر کیا, کس طرح جنگ ہوئی, کس طرح مال غنیمت ہاتھ آیا. نیز کہا مسلمان اس بات کی اجازت چاہتے ہیں کہ وہ دشمن کے ملک میں آگے تک دشمنوں کا تعاقب کریں. حضرت عمر نے ان کی تقریر سن کر فرمایا یہ بہت بڑا صاحب لسان خطیب ہے. زیاد نے کہا ہماری فوج نے اپنے کارناموں کے ذریعے ہماری زبان کھول دی ہے. ایک روایت میں ہے کہ جب حضرت عمر کے پاس خمس پیش کیا گیا تو آپ نے فرمایا یہ اس قدر کثیر مال غنیمت ہے کہ کسی چھت تلے نہ سما سکے گا, لہذا میں بہت جلد اس کو تقسیم کر دوں گا. حضرت عبدالرحمٰن بن عوف اور عبداللہ بن ارکم مسجد کے سین میں اس مال کی رات بھر چوکی داری کرتے رہے. مال آیا, مسجد کے سین میں رکھا گیا تو یہ دو احباب صحابہ اس کی حفاظت کرتے رہے. جب صبح ہوئی
تو حضرت عمر لوگوں کے ساتھ مسجد میں آتے اور مالِ غنیمت آئے اور مالِ غنیمت سے کپڑا اٹھایا گیا تو آپ نے یاقوت زبرجد اور بیش قیمت جواہرات دیکھے اور رو پڑے. حضرت عبدالرحمٰن نے حضرت عمر سے عرض کیا, اے امیر المومنین آپ کیوں رو رہے ہیں؟ اللہ کی قسم یہ تو شکر کا مقام ہے. اس طرح حضرت عمر نے فرمایا, اللہ کی قسم مجھے اس چیز نے نہیں رلایا, اللہ کی قسم اللہ جس قوم کو یہ عطا فرماتا ہے تو ان میں آپس میں حسد اور بغض بڑھ جاتا ہے. یہ دولت جو تمہارے پاس آ رہی ہے اس سے کہیں تم لوگوں کے درمیان بھائی چارے کے بجائے حسد اور بغض نہ بڑھ جائے. اس خیال نے مجھے رلایا, اور جس قوم میں آپس میں حسد بڑھ جائے تو ان میں پھر خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے. بڑے غور و فکر والی بات ہے یہ, اور استغفار کرنے والی بات بھی ہے یہ جو آپ نے بیان فرمائی ہے. اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں میں حسد اور بغض دولت کے آنے کے ساتھ ساتھ بڑھتے چلا گیا. جن کے پاس تیل کی دولت ہے ان میں بھی ہے, یا کچھ اور دولت جس کے پاس آئی ہے انفرادی طور پر دیکھیں تب بھی ہے. یہی حال ہے, تقویٰ میں کمی ہے. مدائن کی جنگ کے دوران شاہ ایران یزدجرد اپنے پایہ تخت مدائن چھوڑ کر اپنے خاندان اور ملازمین کے ہمراہ حلوان کو روانہ ہو گیا تھا. یزدجرد کو جلولہ کی شکست کی خبر پہنچی تو وہ حلوان چھوڑ کر زے کو روانہ ہوا, اور خسرو شنوم کو جو ایک معزز افسر تھا چند رسالوں کے ساتھ حلوان کی حفاظت کے لیے چھوڑ دیا, کچھ فوجی دستوں کے ساتھ وہاں چھوڑ دیا. حضرت سعد خود جلولہ میں ٹھہرے اور کاکا کو حلوان کی طرف روانہ کیا. کاکا کسرے شیری کے قریب پہنچے تو جو حلوان سے 3 میل کے فاصلے پر ہے کہ خسرو شنوم خود آگے بڑھ کر مقابل ہوا لیکن شکست کھا کر بھاگ نکلا. کاکا نے حلوان پہنچ کر قیام کیا اور ہر طرف امن کی منادی کرا دی. اطراف کے رئیس آ کر جزیہ قبول کرتے جاتے تھے اور اسلام کی حمایت میں آتے جاتے تھے. ماسبزان کی فتح کس طرح ہوئی اس بارے میں آتا ہے کہ حضرت ہاشم بن عتبہ جو جلولہ کے مارکے میں امیر لشکر تھے واپس مدائن آ چکے تھے, اور حضرت سعد ابھی مدائن میں ہی مقیم تھے کہ اطلاع ملی کہ ایک ایرانی لشکر عازین بن ہرمزان کی سرکردگی میں مسلمانوں سے ٹکر لینے کے لیے میدانی علاقے کی طرف بڑھ رہا ہے. حضرت سعد نے یہ رپورٹ حضرت عمر کی خدمت بھجوا دی. حضرت عمر نے ہدایت کی کہ زرار بن خطاب کی سرکردگی میں ایک لشکر مقابلے کے لیے بھیجا جائے جس کے ہراول دستوں کی قیادت ابن حزیل کے ہاتھ میں ہو, اور عبداللہ بن وہب راسبی اور مضارب بن فلاں اجلی بازوؤں کے کمانڈر ہوں. اسلامی لشکر ایرانی لشکر کے مقابلے کے لیے روانہ ہوا اور ماسبزان کے میدانی علاقے کے قریب دشمن سے جا ملا, اور ہندف مقام پر لڑائی ہوئی جس میں ایرانیوں کو شکست ہوئی اور مسلمانوں نے آگے بڑھ کر شہر ماسبزان پر قبضہ کر لیا. باشندے شہر چھوڑ کر بھاگ گئے, مگر زرار بن خطاب نے انہیں دعوت دی کہ آ کر امن سے اپنے شہر میں آباد ہو جائیں. انہوں نے دعوت قبول کر لی اور اپنے گھروں میں آباد ہو گئے. بلادری نے سبزان کی فتح کے بارے میں مختلف روایات دی ہیں. ایک روایت یہ ہے کہ ابو موسیٰ اشعری نے نہاوند کے مارکے سے واپسی پر اس شہر کو بغیر لڑائی کے فتح کیا تھا. خوزستان کی فتوحات کا حال دھیان ہوا ہے. خوزستان ایران کا ایک صوبہ ہے. ہرمزان اسلام قبول کرنے سے پہلے اسی صوبے کا گورنر تھا. اس علاقے اور اس علاقے کے مکینوں کو خوز کہا جاتا تھا, اس سے مراد خوزستان کے رہنے والے آواز کے نواح میں فارس اور بصرہ اور واسط اور اصفہان کے باڑوں کے درمیان کا علاقہ ہے. 14 ہجری میں حضرت عمر نے فوجی نقطۂ نظر سے بعض فوائد دیکھ کر
عراق میں چھوٹے پیمانے پر ایک دوسرا فرنٹ کھول دیا اور عتبہ بن غزوان کی سرکردگی میں ایک چھوٹا سا لشکر اس مقام کی طرف روانہ فرمایا جہاں ابتدان اس لشکر کے لیے بطور شونی شہر بصرہ کی داغ بیل ڈالی. یہ لشکر نہ صرف ارد گرد کے دشمن کے علاقوں پر فتح حاصل کر رہا تھا بلکہ عراقی جنگی مہم میں اس رنگ میں مفید ہو رہا تھا کہ ان نواح کی ایرانی افواج اعلیٰ اور بڑے محاذ پر اپنے ساتھیوں کی مسلسل شکستوں کی خبریں سن کر بھی ان کی امداد کے لیے نہ جا سکتی تھی. زیادہ مقصد یہی تھا لگتا ہے کہ فوج یہاں بٹھانے کا, اس رستے پہ قبضہ کرنے کا کہ ایرانی افواج کی کمک اور مدد وہاں نہ جائے اور وہ مسلمانوں پر حملے نہ کرتے رہیں. اس لشکر کے امیر حاج اور حضرت عمر سے ملاقات کی غرض سے اس لشکر کے امیر حج کرنے اور حضرت عمر سے ملاقات کی غرض سے واپس حجاز گئے تھے اور حضرت عمر نے آپ کی غیر حاضری میں اس لشکر کی قیادت حضرت مغیرہ بن شعبہ کو دی تھی. حضرت مغیرہ بن شعبہ پر جب ایک اخلاقی جرم کا الزام لگایا اور اس کی تحقیقات کے سلسلے میں حضرت عمر نے انہیں معزول کر کے مدینہ بلایا ہوا تھا تو ان کی جگہ حضرت موسیٰ اشعری کو کمانڈر مقرر کیا تھا. بہرحال تحقیقات پر حضرت مغیرہ پر جو الزام لگا تھا وہ غلط ثابت ہوا تھا. اختلاف ہے روایات میں 16 ہجری یا 17 ہجری میں اسلامی لشکر کی مصروفیات بھی کافی رہیں اور اس میدان کی جنگی سرگرمیاں بھی وسعت پکڑ گئیں اور مسلمانوں نے خوزستان کے معروف شہر آواز پر قبضہ کر لیا. مورخ طبری نے 17 ہجری کے واقعات میں بیان کیا ہے مگر ساتھ ہی لکھا ہے کہ بعض روایات سے اس فتح کا سن 16 ہجری معلوم ہوتا ہے. اس فتح کے ذکر میں انہوں نے لکھا ہے کہ اس وقت امیر لشکر عتبہ بن غزوان ہی تھے لیکن بلادری نے جو اس کی وضاحت لکھا ہے کہ آواز اور اس کے بعد کی تتوات حضرت عتبہ بن غزوان کی واپس تشریف لے جانے کے بعد حضرت مغیرہ بن شعبہ اور حضرت ابو موسیٰ اشعری کی سرکردگی میں ہوئیں اور لکھا کہ حضرت مغیرہ نے آواز کو فتح کیا. آواز کے رئیس بیروز نامی نے پہلے تو مقابلہ کیا مگر پھر مصالحت کر لی. کچھ عرصے بعد جب حضرت مغیرہ کی جگہ ابو موسیٰ اشعری بصرہ کے علاقے کے اسلامی لشکر کے امیر مقرر ہوئے تو بیروز رئیس نے ایس چکنی کر کے بغاوت کر دی. اس پر حضرت ابو موسیٰ اشعری مقابلے کے لیے نکلے اور لڑائی کے بعد شہر پر قبضہ کر لیا. یہ واقعہ 17 ہجری میں پیش آیا. آواز کے مارکے میں اسلامی فوج نے بہت سے لوگوں کو گرفتار کر کے غلام بنا لیا مگر حضرت عمر کے حکم سے سب کو رہا کر دیا گیا. کوئی غلامی نہیں, سب جو قیدی تھے سب کو رہا کر دیا, آزادی دے دی. طبری نے لکھا ہے کہ اس علاقے میں ایرانی دو راستوں سے مسلمان لشکر پر بار بار حملہ آور ہوتے تھے. ان دونوں راستوں پر دو مقام نہار تیرا اور مناظر چھاپہ مار ایرانیوں کے مرکز تھے. ان دونوں مقامات پر مسلمانوں نے قبضہ کر لیا. اکثر جگہ ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ جہاں مسلمانوں کو تنگ کیا جاتا تھا, حملے کیے جاتے تھے بار بار, وہیں پھر مسلمانوں نے حملے کیے اور قبضہ کیا ان جگہوں پر. چنانچہ بلادری نے لکھا ہے کہ ابو موسیٰ اشعری نے نہر تیرا کو آواز کے ساتھ فتح کر لیا اور آواز کی فتح کے بعد آپ دوسرے مقام یعنی مناظر کی طرف بڑھے اور شہر کا محاصرہ کر لیا اور لڑائی شدت پکڑ گئی. اس محاصرے کے دوران میں ایک روز ایک مسلمان بہادر مہاجر بن زیاد روزہ رکھے ہوئے اپنی جان خدا تعالیٰ کے حضور میں قربان کرنے کے ارادے سے دشمن کے مقابلے کے لیے نکلے. مہاجر کے بھائی ربی نے امیر لشکر ابو موسیٰ کو اطلاع کر دی کہ مہاجر روزہ رکھ کر میدان میں جا رہے ہیں. ابو موسیٰ نے اعلان کروا دیا کہ جس نے روزہ رکھا ہے وہ یا تو روزہ کھول دے یا میدان جنگ میں نہ جائے. مہاجر نے یہ اعلان سن کر پانی کے ایک گھونٹ سے روزہ افطار کیا اور بولے, امیر کے حکم کی خاطر ایسا کرتا ہوں ورنہ مجھے پیاس بالکل نہیں ہے. یہ کہہ کر ہتھیار اٹھائے
اور دشمن سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. شہر والوں نے آپ کا سر کاٹ کر محل کے بلند کنگروں پر لٹکا دیا. محاصرہ طول پکڑ رہا تھا. ابو موسیٰ اشعری نے غالباً حضرت عمر کے حکم سے لشکر کا ایک حصہ مہاجر کے بھائی ربیع کی کمان میں مناظر کے محاصرے کے لیے چھوڑا اور خود شہر سوس کی طرف روانہ ہوئے. ادھر ربیع نے لڑتے بھڑتے شہر پر قبضہ کر لیا اور بہت سے لوگ قیدی بنا لیے, مگر حضرت عمر کے احکامات کے نتیجے میں یہاں بھی سب قیدی رہا کر دیے گئے. حضرت موسیٰ سوس کی طرف بڑھے. شہر والوں نے پہلے مقابلہ کیا اور لڑائی کے بعد شہر میں محصور ہو کر بیٹھ گئے. بالآخر جب غذا کی تنگی ہوئی تو ہتھیار ڈال دیے. ان واقعات کی ستوحات کی تفصیل میں میر محمود احمد صاحب نے جو اپنا تحقیق اور تجزیہ کیا ہے مقالے میں, وہ کہتے ہیں کہ طبری اور بلادری میں متعدد اختلافات ہیں, جن کی وجہ غالباً یہ معلوم ہوتی ہے کہ اس علاقے میں ایرانی سرداروں کی عہد چکنی کر کے بغاوت کے نتیجے میں اسلامی لشکر کی دوبارہ جنگی نقل و حرکت کے واقعات روایات میں پہلی مرتبہ فتوحات کے واقعہ سے مل کر مشتبہ ہو گئے ہیں. دوبارہ جو ہوا فلح فتوحات تھیں, پھر دوبارہ امن قائم کرنے کے لیے ہوا, لیکن بہرحال یہ ایک نقطہ ہے, نقطۂ نظر ہے ان کا. جنگ رام ہرمز اور دستر. یزدجرد شاہ ایران جو جلولہ کے مارکے کے بعد رہ ہوتا ہوا استخر چلا گیا تھا, یہ استخر بھی ایک جگہ کا نام ہے, ابھی اس نے شکست نہیں مانی تھی اور مسلمانوں کے مقابلے کے لیے لوگوں کو غیرت دلا رہا تھا اور پوری کوشش میں تھا کہ اس علاقے خوزستان میں جہاں کی فتوحات کا ہم ذکر کر رہے ہیں, مسلمانوں کے مقابلے کے لیے امدادی فوج بھجوائی جائے. دوسری وجہ جو اس علاقے میں جنگ کی آگ تیز کرنے کا موجب بنی ہوئی تھی, وہ یہاں کے ایک نامی رئیس ہرمزان کی مسلمانوں کے خلاف جنگی کارروائی تھی. ہرمزان جو قادسیہ کے مارکے میں شریک ہو چکا تھا اور وہاں سے شکست کھا کر اپنے وطن میں آ گیا تھا اور یہاں مسلمانوں پر مسلسل چھاپے مار رہا تھا. جرولہ میں مسلمانوں کی فتح کے بعد ایرانی ہرمزان کی قیادت میں رام ہرمز جو ہے یہ بھی خوزستان کے نواب میں ایک مشہور شہر تھا. حضرت سعد بن ابی وقاص نے حضرت عمر کی ہدایت پر نعمان بن مقرن کو لشکر کا سردار بنا کر کوفے سے روانہ کیا اور حضرت موسیٰ اشعری کو بصرہ سے روانہ کیا اور فرمایا کہ جب دونوں لشکر اکٹھے ہو جائیں تو ابو صبرہ بن روم ان کے کمانڈر ہوں گے. نعمان بن مقرن کی فوج کے بارے میں جب ہرمزان کو علم ہوا تو اس نے مقابلہ کیا اور شدید جنگ کے بعد ہرمزان شکست کھا کر تستر کی طرف بھاگ گیا. تستر بھی خوزستان سے ایک دن کے فاصلے پر ایک بڑا شہر ہے اور شہر میں محصور ہو گیا. حضرت ابو صبرہ کی قیادت میں اسلامی لشکر نے شہر کا محاصرہ کر لیا جو کئی ماہ تک جاری رہا. ایرانی فوج بار بار باہر نکل کر حملہ آور ہوتی اور واپس آ کر دروازے بند کر لیتی. اس طرح اس جنگ میں 80 مارکے ہوئے. آخری مارکے میں مسلمانوں نے بھرپور شدت سے حملہ کیا. جب مسلمانوں کی طرف سے حصار سخت ہو گیا تو دو فارسیوں نے مسلمانوں کو بتایا کہ شہر سے پانی نکلنے والے راستے سے اندر جا کر شہر کی فتح کیا جا سکتا ہے. چنانچہ مسلمان شہر میں داخل ہو گئے. اس بارے میں اخبار التوال کے مصنف نے لکھا ہے, ابو حنیفہ دیناوری نے, کہ مسلمانوں کا محاصرہ طویل ہو گیا. ایک رات شہر کا ایک معزز شخص ابو موسیٰ اشعری کے پاس آیا اور اپنے اہل و عیال اور اپنے مال کو امان کے شہر میں قبضہ کرنے میں مدد کی پیشکش کی. حضرت ابو موسیٰ اشعری نے اسے امان دی. فتول بلدان میں لکھا ہے کہ وہ شخص مسلمان بھی ہو گیا تھا.
اس شخص نے حضرت ابو موسیٰ شریف سے کہا کہ میرے ساتھ کوئی شخص بھیج دیں تاکہ میں اسے آگاہ کر دوں, یعنی رستہ بتاؤں کہ کس طرح مسلمان قلعے میں داخل ہو سکتے ہیں. حضرت ابو موسیٰ شریف نے قبیلہ بنو شعبان میں سے ایک شخص اشرس بن عوف کو اس کے ساتھ بھیجا. وہ دونوں ایک چھوٹی سی نہر میں سے ہوتے ہوئے ایک سرنگ کے راستے سے شہر میں داخل ہوئے. اس نے اشرس بن عوف پر ایک چادر اوڑھا دی اور اسے کہا کہ تم میرے پیچھے پیچھے میرے خادموں کی طرح آؤ. وہ اسے لے کر شہر کے طول و عرض میں پھرا, پھر وہ شہر کے دروازے پر گیا جہاں پہرے دار موجود تھے. پھر وہ ہرمزان کے پاس پہنچا جو کہ اپنے محل کے دروازے پر مجلس لگائے بیٹھا تھا. یہ سب دکھانے کے بعد وہ اس کو اسی راستے سے واپس لے آیا. اشرس بن عوف نے واپس پہنچ کر حضرت ابو موسیٰ اشعری کو سب کچھ بتایا. اشرس بن عوف نے کہا کہ آپ میرے ساتھ 200 بہادر بھیج دیں, میں پہرے داروں کو قتل کر کے دروازہ کھلوا دوں گا اور آپ باہر سے دروازے سے ہمارے ساتھ مل جائیں. اس طرح اشرس بن عوف اپنے ساتھیوں سمیت اس خفیہ راستے سے شہر میں داخل ہوئے اور پہرے داروں کو قتل کر کے شہر کے دروازے کھول دیے. اسلامی لشکر اللہ اکبر کے نعرے بلند کرتا ہوا شہر میں داخل ہوا. ہرمزان نعروں کی آواز سن کر اپنے قلعے کی طرف بھاگا جو کہ اس شہر کے اندر ہی موجود تھا. مسلمانوں نے قلعے کو گھیر لیا. ہرمزان اوپر سے دیکھ کر بولا کہ میرے ترکش میں 100 تیر ہیں, جب تک ان میں سے ایک تیر بھی باقی ہے مجھے کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا, اور اس کے بعد اگر میں گرفتار ہوا تو میری گرفتاری کے کیا کہنے. مسلمانوں نے کہا کہ پھر تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اس شرط پر ہتھیار ڈالتا ہوں کہ میرا فیصلہ حضرت عمر پر چھوڑ دیا جائے. ہرمزان نے ہتھیار پھینک دیے اور خود کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا. حضرت ابو موسیٰ اشعری نے ہرمزان کو حضرت انس بن مالک اور احنف بن قیس کی نگرانی میں حضرت عمر کی خدمت میں مدینہ بھجوا دیا. جب قافلہ مدینہ میں داخل ہوا تو انہوں نے ہرمزان کو اس کا اپنا ریشمی لباس پہنایا جس پر سونے کا کام ہوا ہوا تھا, قیدی تھا لیکن ان کو پہنا دیا لباس جو بڑا شان والا لباس تھا. اس کے سر پر ہیروں سے جڑا ہوا تاج رکھا گیا تاکہ حضرت عمر اور مسلمان اس کی اصل حیات کو دیکھ لیں. پھر انہوں نے یہ بتانے کے لیے کہ دیکھو اتنے بڑے سردار کو ہم نے زیر کیا ہے, پھر انہوں نے حضرت عمر کے بارے میں پوچھا تو لوگوں نے بتایا کہ مسجد میں ہے. وہ جب مسجد پہنچے تو حضرت عمر اپنی پگڑی پر سر رکھ کر سوئے ہوئے تھے. ہرمزان نے پوچھا عمر کہاں ہیں؟ لوگوں نے بتایا کہ وہ سو رہے ہیں. اس وقت مسجد میں آپ کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں تھا. ہرمزان نے پوچھا ان کے پہرے دار اور دربان کہاں ہیں؟ لوگوں نے کہا ان کو کسی پہرے دار درباری کاتب اور دیوان کی ضرورت نہیں ہے. ہرمزان نے بے ساختہ کہا کہ یہ شخص کو ضرور کوئی نبی معلوم ہوتا ہے. لوگوں نے کہا کہ نبی تو نہیں مگر انبیاء کی طریق پر ضرور ہیں. حضرت عمر لوگوں کی باتوں سے بیدار ہو گئے. حضرت عمر نے پوچھا کیا ہرمزان ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں. تو حضرت عمر نے اس کو اور اس کے لباس کو غور دیکھا اور کہا میں آگ سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں اور اللہ سے مدد مانگتا ہوں. قافلے کے لوگوں نے کہا کہ یہ ہرمزان ہے, اس سے بات کر لیں. آپ نے کہا ہرگز نہیں, یہاں تک کہ وہ اپنا زرق برق لباس اور زیورات اتار دے. تو اس کے تمام زیورات اور شانہ لباس کو اتار دیا گیا. ہرمزان سے گفتگو شروع ہوئی. حضرت عمر نے کہا عہد شکنی اور دھوکہ دہی کا انجام دیکھا, جو جنگ ہوئی تھی یا لڑائی ہو رہی تھی اس کے ساتھ اس کی عہد شکنی کی وجہ سے ہو رہی تھی اور دھوکہ دینے کی وجہ سے ہو رہی تھی. اس نے کہا جاہلیت میں جب خدا ہم دونوں میں سے کسی کے ساتھ نہ تھا تو ہم تم پر غالب تھے, مگر اب خدا کی مدد تمہارے ساتھ ہے اس لیے اب تم غالب ہو. حضرت عمر کو یہ جواب دیا اس نے ہرمزان نے. حضرت عمر نے فرمایا زمانہ جاہلیت میں تم اس وجہ سے غالب تھے کہ تم میں اتحاد تھا اور ہم میں افتراق تھا. ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ تم لوگ اکٹھے تھے اور ہم میں افتراق تھا. پھر حضرت عمر نے ہرمزان سے پوچھا تم نے بار بار عہد شکنی کی, اب تم کیا ادھر کرتے ہو؟ جیسے کہ میں نے کہا مسلمانوں نے ان کی عہد شکنی کی وجہ سے ان سے جنگ کی تھی, کیونکہ وہ لوگ جو تھے وہ پورے ہمسائے کے طور پر رہنا نہیں چاہتے تھے. ہرمزان نے کہا کہ مجھے خدشہ ہے
कि आप मुझे ये बताने से पहले ही कत्ल ना कर दें। हज़रत उमर ने कहा, डरो नहीं। इस पर रमज़ान ने पानी मांगा तो उसके लिए एक पानी पुराने प्याले में पानी लाया गया। रमज़ान ने कहा कि मैं इस तरह के प्याले में पानी नहीं पीऊँगा, ख़्वाब में प्यासा ही मर जाऊँ। चुनाचे उसे उसके शाया निशान बर्तन में पानी दिया गया तो उसने उसके हाथ कांपने लगे। रमज़ान ने कहा कि मुझे खदशा है कि जब मैं पानी पी रहा हूँ तो मुझे कत्ल कर दिया जाएगा। हज़रत उमर ने फरमाया, जब तक तू पानी पी ना ले तुझे कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचेगी। ये सुनकर उसने पानी ज़मीन पर गिरा दिया। होशियार था उसने, अच्छा पानी पीना अगर शर्त है तो मुसलमान दुवादे के पके हैं, उन्हें पानी पीता ही नहीं। पानी ज़मीन पर गिरा दिया। हज़रत उमर ने कहा, उसे दोबारा पानी दो और उसे प्यासा ना कत्ल ना किया जाए। सजा तो उसकी यही थी, ऐश शिकनी और फितना और फसाद और जंग मुसलमानों से। रमज़ान ने कहा, मुझे पानी की प्यास नहीं थी, मैं तो इस तरह अमान हासिल करना चाहता था। आखिर वो सच बोल पड़ा। उसके बाद रमज़ान ने इस्लाम कबूल कर लिया और मदीना में ही रिहाइश अख्तियार कर ली। हज़रत उमर ने उसका 2000 वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया। इकदुल फरीद में लिखा है कि जब रमज़ान को हज़रत उमर के पास कैदी बनाकर लाया गया तो आपने उसे इस्लाम की दावत दी, लेकिन रमज़ान ने इनकार कर दिया। हज़रत उमर ने हुक्म दिया कि उसे कत्ल कर दिया जाए। जब उसे कत्ल किया जाने लगा तो उसने कहा, ऐ अमीरुल मोमिनीन, अगर आप मुझे पानी पिला दें। हज़रत उमर ने पानी पिलाने का हुक्म दिया। जब पानी का बर्तन उसके हाथ में रखा गया तो उसने हज़रत उमर से कहा, क्या मैं पानी पीने तक अमन में हूँ? हज़रत उमर ने कहा, हाँ। इस पर रमज़ान ने पानी का बर्तन हाथ से फेंक दिया और कहा कि आप अपना वादा पूरा करें। हज़रत उमर ने फरमाया कि मैं तुझे कुछ मोहलत देता हूँ और देखता हूँ कि तू कैसे अमल करता है। जब इससे तलवार दूर कर दी गई तो रमज़ान ने कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इसका कोई शरीक नहीं, और यह कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका बंदा और उसके रसूल हैं। हज़रत उमर ने रमज़ान से पूछा कि तू पहले क्यों नहीं मान ले आया? इस पर रमज़ान ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, मुझे डर था कि लोग ये ना कहें कि मैं तलवार के डर से, क्योंकि तलवार मेरे सर पर रखी हुई थी, इसके डर से मुसलमान हुआ हूँ। इसके बाद हज़रत उमर रमज़ान से ईरान पर लश्करकशी में मशवरा किया करते थे और उसकी राय के मुताबिक अमल किया करते थे। फिर वो हज़रत उमर का मशीर भी बन गया। ये भी शुबा किया जाता है कि हज़रत उमर की शहादत में रमज़ान का हाथ था, लेकिन हज़रत मुस्लिम इस शुबे को दुरुस्त नहीं समझते थे। चुनाचे हज़रत मुस्लिम कसास की आयत की तफ़सीर में बयान फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मुसलमान लाया गया जिसने एक मुआहिद काफिर को, जो इस्लामी हुकूमत की रियाया बन चुका था, कत्ल कर दिया था। जिसे अहद मुआहिदा हुआ था, अहद हुआ हुआ था, उसको कत्ल कर दिया था। आपने उसके कत्ल किए जाने का हुक्म दिया और फरमाया कि मैं अहद पूरा करने वालों में से सबसे ज़्यादा अहद की जगहदाश्त करने वाला हूँ। क्यों अहद को, जिससे अहद किया उसको क्यों कत्ल किया? इसलिए सजाए मुसलमान को भी कत्ल किया गया। इसी तरह तबरानी ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की नस्बत रवायत की है कि एक मुसलमान ने एक ज़िम्मी को कत्ल कर दिया तो आपने इस मुसलमान के कत्ल किए जाने का हुक्म दिया। बाद लोग कहते हैं कि हदीस में आता है कि ला युक्तलो मोमिनुन काफिरन, कि कोई मोमिन काफिर किसी काफिर के बदले में कत्ल नहीं किया जाएगा, मगर सारी हदीस देखने से बात हल हो जाती है। हदीस के असल अल्फाज ये हैं कि ला युक्तलो मोमिनुन काफिरन वला ज़ू अहदिन फ़ी अहदे। इस हदीस का ये दूसरा फ़िक्रा कि वला ज़ू अहदिन फ़ी अहदे इसके मानों को हल कर देता है कि अगर इसके ये मानी हों कि काफिर के बदले में मुसलमान ना मारा जाए तो फिर ज़ू अहदिन के ये माने करने होंगे कि वला ज़ू अहदिन बे काफिर, कि किसी ज़ू अहद को भी काफिर के बदले में कत्ल ना किया जाए, हालांकि उसे कोई भी तस्लीम नहीं करता। बस यहाँ काफिर से मुराद मुहारिब काफिर है, ना कि आम काफिर, जंग करने वाले काफिर हैं, ना कि आम काफिर। तभी फरमाया कि ज़िम्मी काफिर भी मुहारिब को काफिर के बदले में नहीं मारा जाएगा। अब हम सहाबा का तरीक़े अमल देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि सहाबा भी गैर मुस्लिम कातिल को कत्ल की सज़ा ही देते थे। चुनाचे तबरी में कुमाज
قمازبان بن حرمزان اپنے والد کے قتل کا واقعہ بیان کرتا ہے کہ حرمزان ایک ایرانی رئیس اور مجوسی المذہب تھا اور حضرت عمر خلیفہ ثانی کے قتل کی سازش میں شریک ہونے کا شبہ اس پر کیا گیا۔ اس پر بلا تحقیق جوش میں آ کر عبید اللہ بن عمر نے اس کو قتل کر دیا۔ وہ کہتا ہے کہ ایرانی لوگ مدینہ میں ایک دوسرے سے ملے جلے رہتے تھے، جیسا کہ قاعدہ ہے کہ دوسرے ملک میں جا کر وطنیت نمایاں ہو جاتی ہے۔ تو ایک دن فیروز قاتل جو تھا حضرت عمر کا میرے باپ سے ملا اور اس کے پاس ایک خنجر تھا جو دونوں طرف سے تیز کیا ہوا تھا۔ میرے باپ نے اس خنجر کو پکڑ لیا اور اسے دریافت کیا کہ اس ملک میں تو اس خنجر سے کیا کام لیتا ہے، یعنی یہ ملک تو امن کا ملک ہے، اس میں ایسے ہتھیاروں کی کیا ضرورت ہے۔ اس نے کہا کہ میں اس سے اونٹ ہنکانے کا کام لیتا ہوں۔ جب وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے تھے تو اس وقت کسی نے ان کو دیکھ لیا، اور جب حضرت عمر مارے گئے، شہید کیے گئے، تو اس نے بیان کیا کہ میں نے خود حرمزان کو یہ خنجر فیروز کو پکڑاتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس پر عبید اللہ جو حضرت عمر کے چھوٹے بیٹے نے جا کر کہا، ہاں یہ کہتا ہے حرمزان کا بیٹا کہ عبید اللہ جو حضرت عمر کے چھوٹے بیٹے تھے انہوں نے جا کر میرے باپ کو قتل کر دیا۔ جب حضرت عثمان خلیفہ ہوئے تو انہوں نے مجھے بلایا اور عبید اللہ کو پکڑ کر میرے حوالے کر دیا اور کہا کہ اے میرے بیٹے، یہ تیرے باپ کا قاتل ہے اور تو ہماری نسبت اس پر زیادہ حق رکھتا ہے، پس جا اور اس کو قتل کر دے۔ میں نے اس کو پکڑ لیا اور شہر سے باہر نکلا۔ راستے میں جو شخص مجھے ملتا میرے ساتھ ہو جاتا، لیکن کوئی شخص مقابلہ نہ کرتا۔ وہ مجھ سے صرف اتنی درخواست کرتے تھے کہ میں اسے چھوڑ دوں۔ بس میں نے سب مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا کہ کیا میرا حق ہے کہ میں اسے قتل کر دوں؟ سب نے جواب دیا کہ ہاں، تمہارا حق ہے، اسے قتل کر دو۔ اور پھر عبید اللہ کو برا بھلا بھی کہنے لگے کہ اس نے ایسا برا کام کیا۔ پھر میں نے دریافت کیا کہ کیا تم لوگوں کو حق ہے کہ اسے مجھ سے چھڑا لو؟ انہوں نے کہا نہیں، ہرگز نہیں۔ اور پھر عبید اللہ کو برا بھلا کہا کہ اس نے بلا ثبوت اس کے باپ کو قتل کر دیا۔ اس پر میں نے خدا اور اس کے ان لوگوں کی خاطر اس کو چھوڑ دیا۔ اتنی سفارشیں جب ہو گئیں، پوچھ لیا، سوال جواب ہو گئے، تو کہتے ہیں میں نے اللہ اور اس کے لوگوں کی خاطر اس کو چھوڑ دیا، اور مسلمانوں نے فرتے مسرت سے مجھے اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اس خوشی میں۔ اور خدا تعالیٰ کی قسم، میں اپنے گھر تک لوگوں کے سروں اور کندھوں پر پہنچا اور انہوں نے مجھے زمین پر قدم تک نہیں رکھنے دیا۔ اس روایت سے ثابت ہے کہ صحابہ کا طریقہ عمل بھی یہی رہا ہے کہ وہ غیر مسلم کے مسلم قاتل کو سزائے قتل دیتے تھے۔ اور یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ خواہ کسی ہتھیار سے کوئی شخص مارا جائے، وہ مارا جائے گا۔ اسی طرح یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ قاتل کو گرفتار کرنے والی اور اس کو سزا دینے والی حکومت ہی ہوتی ہے۔ گو یہاں اس یہ بھی ہے کہ مسلمان ہو گیا تھا یہ، لیکن اگر غیر مسلم بھی ہو تب بھی ان ساری جو پچھلی بھی باتیں بیان ہوئی ہیں ان سے بھی یہی لگتا ہے کہ یہ غیر مسلم کے ساتھ بھی ویسا ہی سلوک ہوگا جیسا مسلمان کے قاتل کے ساتھ ہوگا، خاص طور پر جب معاہدہ ہوا ہو۔ اسی طرح یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ قاتل کو گرفتار کرنے والی اور اس کو سزا دینے والی حکومت ہی ہے، ہر شخص نہیں دے سکتا، حکومت دیتی ہے۔ کیونکہ اس روایت سے ظاہر ہے کہ عبید اللہ بن عمر کو گرفتار بھی حضرت عثمان نے کیا تھا اور اس کو قتل کرنے کے لیے حرمزان کے بیٹے کے سپرد بھی انہوں نے کیا تھا، نہ حرمزان کے کسی وارث نے اس پر مقدمہ چلایا اور نہ اس نے گرفتار کیا۔ اس جگہ اس شبے کا ازالہ کر دینا بھی ضروری معلوم ہوتا ہے۔ خلیفہ ثانی فرماتے ہیں کہ اس جگہ اس شبے کا ازالہ کر دینا بھی ضروری معلوم ہوتا ہے کہ قاتل کو سزا دینے کے لیے آیا مقتول کے وارثوں کے سپرد کرنا چاہیے جیسا کہ حضرت عثمان نے کیا، یا خود حکومت کو سزا دینی چاہیے۔ سو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ معاملہ ایک جزوی معاملہ ہے، اس لیے اس کو اسلام نے ہر زمانے کی ضرورت کے مطابق عمل کرنے کے لیے چھوڑ دیا ہے۔ قوم اپنے تمدن اور حالات کے مطابق جس طریق کو زیادہ مفید دیکھے اختیار کر سکتی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ دونوں طریق ہی خاص خاص حالات میں مفید ہوتے ہیں۔ یہ ذکر ابھی چل رہا ہے، آئندہ بھی انشاءاللہ چلے گا۔ اس وقت میں کچھ مرحومین کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں اور پھر ان کا جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا۔ پہلا ذکر ہے مکرمہ پروفیسر سیدہ
نسیم سعید صاحب صاحبہ کا جو محمد سعید صاحب کی اہلیہ تھیں اور حضرت الحاج حافظ ڈاکٹر سید شفیع صاحب محقق دہلوی کی بیٹی تھیں. گزشتہ دنوں 88 سال کی عمر میں پاکستان میں ان کی وفات ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ کے والد حضرت الحاج حافظ ڈاکٹر سید شفیع احمد محقق دہلوی تھے. کئی کتب کے مصنف تھے. بہترین مناظر محقق اور اعلیٰ پائے کے صحافی تھے. دہلی سے 16 اخبارات انہوں نے شائع کیے. حضرت سید شفیع احمد صاحب نے 12 سال کی عمر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کی تھی. برے صغیر کے معروف صوفی شاعر بزرگ خواجہ میر درد کی نسل میں سے تھے. اور میر ناصر نواب صاحب کے اس لحاظ سے عزیزوں میں سے تھے. حضرت سید شفیع احمد صاحب رشتے میں حضرت اماں جان کے بھانجے تھے. انیس سو 57 میں مکرم محمد سعید احمد صاحب انجینئر لاہور چھونی کے ساتھ ان کی شادی ہوئی. اور ان کی بیٹی خالدہ صاحبہ بیان کرتی ہیں کہ میری نانی نے والدین کا رشتہ کرتے ہوئے شرط تقویٰ کو مدنظر رکھا. محض یہ دیکھا کہ لڑکا 22-23 سال کی عمر میں ایسا قائد ہے جس کے بارے میں حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ ایک نئی مردہ جماعت تھی جس میں زندگی کی روح پھونک دی گئی. اور اس خدمت کا سہرا ان کے قائد محمد سعید احمد اور ان کے 4-5 مددگاروں پر ہے. پھر حضرت مسلم ماؤد نے ان کا ذکر کیا ہے خدمت خلق کا ان کا کہ پچھلے سیلاب کے موقع پر انہوں نے غیر معمولی طور پر کام کیا ہے. بس اس لحاظ سے وہ خاص طور پر تعریف کے قابل ہیں. حضرت مسلم ماؤد نے ان کے نسیم سعید صاحب کے خامند کی بڑی تعریف کی تھی. اور اسی چیز کو نظر رکھتے ہوئے نسیم سعید کی صاحبہ کی والدہ نے ان کا رشتہ بھی کیا ان سے. نسیم سعید صاحبہ کے 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں. دینی خدمات کا سلسلہ ان کا 1954 میں شروع ہوتا ہے جو انہوں نے سید چھوٹی اپا کے ساتھ کام کیا شروع کیا. 2015 تک تقریباً 61 سال یہ جاری رہا. اور کیونکہ سعید صاحب فوج میں تھے اور ان کی ٹرانسفر ہوتی رہتی تھی اس لیے مختلف شہروں میں یہ بھی ان کے ساتھ جاتی تھیں اور وہاں مختلف شہروں میں ان کو خدمات کا موقع ملا. اور خود بھی یہ بڑی پڑھی لکھی اور صاحب علم خاتون تھیں. ان کی 20 کے قریب ان کی تصنیفات ہیں جن میں انبیاء کے متعلق کہانیاں بھی ہیں اور بزرگوں کے بارے میں بھی بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں. ان کی بیٹی حامدہ غفور منان کہتی ہیں کہ میری والدہ عبادت گزار، عالم بعمل، اخلاص و وفا، اثار و قربانی، محبت و شفقت اور انکسار کا پیکر تھیں. ہمیشہ ان کو سوز و گداز سے دعائیں کرتے دیکھا، تہجد، نوافل اور نمازوں کا التزام کرتے دیکھا ہے. اس غلیب المسیح ثانی سے لے کر اب تک انہوں نے 4 خلفاء کے ساتھ ذاتی تعلق رکھا اور ان کو توفیق بھی ملتی رہی جماعت کی. یہاں مجھ سے ملاقات تو ان کی نہیں ہوئی تھی لیکن خط و کتابت کے ذریعے سے اپنا ہمیشہ اظہار کرتے تھے. ان کے بچوں نے بھی یہ لکھا ہے اور مجھے خود بھی جب ان کے خط آتے تھے تو ان کے خطوط میں غیر معمولی اظہار ہوتا تھا. صرف باتوں کی حد تک نہیں بلکہ حقیقت میں نظر آتا تھا کہ ان کے اخلاص اور وفا کا تعلق ہے خلافت کے ساتھ ان کا. اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو بھی اس تعلق کو قائم کرنے کی توفیق دے. ان کے بڑے بیٹے خالد سعید صاحب کہتے ہیں کہ تعلق باللہ جیسے یہ کہا کرتی تھیں جو ہمیں سے کہا کہ اس بات پر ہمیشہ قائم رہو کہ تعلق باللہ ایسا ہو جیسے اللہ آپ کے سامنے دوست کی طرح ہے. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچا عشق کرو.
خود بھی کیا اور بچوں کا یہ کرو. حضرت مسیح علیہ السلام اور جماعت سے گہری روحانی وابستگی خود بھی رکھی اور بچوں کو نصیحت کی. خلافت سے گہرا تعلق مکمل اطاعت خود بھی کی اور ہمیں بھی سکھائی. جماعت کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار رہتی تھی. چھوٹی عمر سے ہی نمازوں اور اسلامی باتوں پر باقاعدہ عمل کرنے کی ہمیں عادت ڈال دی, تلقین کیا کرتی تھیں. راہ چلتے خدمت خلق کرتی لوگ اور کہا کرتی تھیں لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو. مالی قربانی کی درخواست جو تھی, پھر مالی قربانی کرنے کے بعد پھر گھر کا خرچ چلاؤ. روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرتی ہیں, اس کی ہمیں تلقین بھی کرتی ہیں. صلہ رحمی اور ہر امیر غریب رشتہ داروں سے مضبوط جو تعلق رکھنا ان کا خاص امتیاز تھا اور ہمیں بھی اس کی تلقین کیا کرتی تھیں. دعوت اللہ کے لیے ہمتن تیار رہتی تھیں. تہجد پڑھنے کی ہمیں بار بار تلقین کرتی. علم بڑھانے کے لیے ہمیں درس ہم سے دلواتی تھیں اور یہی کہا کرتی تھیں کہ ہر وقت مسکراتے رہو اور کسی کا برا نہ چاہو. مہمان نوازی اور اکرام ضیف کوٹ کوٹ میں بھرا ہوا تھا. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند کرے. ان کے بچوں میں بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے, ان کے بچوں کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا ذکر ہے داؤد سلیمان بٹ صاحب جرمنی کا, جو 46 سال کی عمر میں کینسر کی وجہ سے وفات پا گئے تھے. انہا اللہ و انہا الیہ راجعون. ان کے پردادا عبدالحکیم بٹ صاحب کے ذریعے احمدیت ان کے خاندان میں آئی تھی, جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے. ان کے پسماندگان میں اہلیہ کے علاوہ ایک بیٹی اور دو بیٹے شامل ہیں. آپ کی اہلیہ سمیرہ داؤد صاحب کہتی ہیں, ہمیشہ جماعت کی خدمت کرنے کے لیے تیار رہتے. یہی کوشش ہوتی ہے کسی طرح جماعت کی زیادہ سے زیادہ خدمت کر سکیں. حقیقی معنوں میں دین کو دنیا پر مقدم رکھنے والے انسان تھے. سب جاننے والوں کو بھی یہی کہنا ہے کہ ان کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ رہتی تھی اور صدقہ خیرات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے اور ہر وقت خدمت کے لیے تیار رہنے والے تھے. یہاں جرمنی سے میں حفاظت خاص کی ڈیوٹی دیا کرتے تھے اور انہوں نے ان کی ٹیم کے ممبران انہوں نے بھی یہی لکھا ہے کہ بڑی بشاشت سے اور پوری ذمہ داری سے ڈیوٹی ادا کیا کرتے تھے. اور ایک ان کی خوبی یہ تھی کہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے. یہ بھی میں نے بھی دیکھا ہے کہ بڑی خوش اسلوبی سے انہوں نے ہمیشہ ڈیوٹی ادا کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو صبر اور حوصلہ بھی عطا فرمائے اور ان بچوں کو ان کی نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق دے. اگلا ذکر ہے زاہدہ پروین صاحبہ, اہلیہ غلام مصطفیٰ اوان صاحب, ڈھپی ضلع سیالکوٹ کا, جو 61 سال کی عمر میں وفات پا گئی تھیں. انا اللہ و انا الیہ راجعون. ان کی بیٹی ہبت الکلیم صاحبہ جو مبلغ ہیں ہمارے جمیل توسم بشکرستان رشیا کے, اور وہ کہتی ہیں کہ میری والدہ اللہ کے فضل سے پیدائشی احمدی تھیں, موسیا تھیں. ان کے گھر خاندان میں احمدیت ان کے والد اور والدہ کے دادا دیوان بخش صاحب افغان کے ذریعے سے آئی تھی. کہتی ہیں میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے کبھی بھی تہجد کی نماز کو ضائع ہوتا نہیں دیکھا, اور بچوں کو بھی ہمیشہ اس بات کی تلقین کرتی ہیں کہ جماعت اور خلافت احمدیت سے والیانہ عقید عقیدت رکھو ہمیشہ. پسماندگان میں ایک بیٹا اور چار بیٹیاں شامل ہیں. تین داماد ان کے وقف زندگی ہیں اور دونوں بیٹیاں جو ملکین سے بھی آئی ہوئی ہیں اپنے خامدوں کے ساتھ ملک سے باہر تھیں.
इसलिए आखिरी वक्त में अपने वालदा को पास नहीं आ सकें, देख नहीं सकें। अल्लाह ताला मरहूमा से मकरूत रहम को सलूक फरमाए, इनकी नेकियां इनकी औलाद को जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। अगला जिक्र है राना अब्दुल वहीद साहब लंदन, जो चौधरी अब्दुल वहीद साहब तहसील जड़ा वाला ज़िला फैसलाबाद के का बेटे थे चौधरी अब्दुल वहीद साहब के। ये 26 जून को उनको भी हार्ट अटैक हुआ था तो वफात पा गए। इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह के फज़ल से मूसी थे और अंसारुल्लाह में इन्होंने बड़ी तनदेही से काम किया। इसके अलावा बतौर सेक्रेटरी ज़ियाफ़त और सेक्रेटरी माल मस्जिद फजल की के सेक्रेटरी माल और सेक्रेटरी ज़ियाफ़त के तौर पर भी खिदमत अंजाम दे रहे थे। बड़े मेहनती कारकुन थे और बड़ी खुशी से तमाम खिदमात किया करते थे। अल्लाह ताला उनसे मफ़रत और रहम का सलूक फरमाए, इनके बच्चों को भी सब्र हौसला अता फरमाए, लवाइकीन को। अगला जिक्र है अलहाज मीर मोहम्मद अली साहब साबिक अमीर जमात बांग्लादेश का, जो 84 साल की उम्र में वफात पा गए। इन्नल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये मुकामी और नेशनल जमात में कई अहदों पर फायद रहे। 1997 से 2003 तक बतौर नेशनल अमीर बांग्लादेश की तौफीक पाई। फिर सेक्रेटरी रिश्ता नाता और सेक्रेटरी तबलीग की जिम्मेदारी सर अंजाम दी। 2013 से आखिर दम तक बतौर अमीर जमात ढाका खिदमत को जालाते रहे। इनके दौरे इमारत में बांग्लादेश जमात ने काफ़ी तरक्की की है, ख़ासतौर पर जमात की जायदाद और तमीरत का बड़ा काम हुआ है। मरकज़ी मिशन हाउस भी इन्होंने बनवाया था, फिर मसाजिद वगैरह भी बहुत बनवाई। बहुत नेक, मुखलिस, दीनदार, तजद गुजार, हमदर्द, दुआगो, माली कुर्बानी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले बहुत ही गरीब परवर नाफ़े और नास वजूद थे। खिलाफत के शदाई और जमात के फ़ाल ख़ातम थे। उस्मान गान में दो बेटे और एक बेटी शामिल हैं। अल्लाह ताला उनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, उनके औलाद को भी इनकी नेकियों को जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। जैसा कि मैंने कहा, नमाज के बाद उन सब के ज़्यादा गायब पता करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तग़फिरुहू व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر